اولاد پیدا کرنا واجب نہیں، اولاد دی تربیت واجب ہے. سن دے پے یا کوئی نہ میری گل؟ اولاد پیدا کرنا بھائی شوکت، اے او گلا قبر یاد نہ آویں تو میں سائن دا ذاکر کیوں؟ اولاد دی تربیت کرنا واجب ہے. تربیت ایسی کرو دسنا نہ پوے بھائی علی دے شیعہ دی اولاد، پتر نو آلہ تو آلہ سکول اچ پڑھا لیکن ان محفل اچ بہن دی تمیز بھی دس. آلہ تعلیم واسطے بے شک اس نو تو انگلستان بھیج دے لیکن اس نو یہ بھی دس کہ مجلس حسین اچ بہنا کیویں، اٹھنا کیویں، ماتم اچ کیویں کھلونا ہے، مصلی تے تکبیرات الاحرام کیویں بلند کرنی ہے، یہ تیرے ذمہ بات ہے. میں امام زمانہ دا نوکر بن کے جڑا کربلا چ پیغام لے کے آئے نا وسیم اللباس، وہ پہنچا کے جا رہے سادے کول. واحد ایک تبلیغ دا ایک ہی ذریعہ آئی مجلس حسین، ایک مقام ہے جتھے سن محفوظ عقیدہ مل جاندا ہے. بے جھجک اور نہ ڈرو کہ اسی اپنی اولاداں نو مجلسہ چ لے کے آویں نیا. بندے حیران ہن بھائی زاکری چ بندے آ دن کے وسیم عباس نو بڑا بخت آئی، میں کدی نہیں آکھے. اج کربلا جا کے پتہ لگا کہ بخت کیوں آئی. بندے گل سنن لگ پئے، سائیں اس مقام تے پہنچایا، اج انہاں اپنی گل کرواونی آئی تھوڑ میں گل کر کے جا. اربعین تے گیا، پھر اسے مہینے چ پھر مولا عباس نے پھر بلایا، پھر ان میرے ذمے کوئی ڈیوٹی ہے جڑی ان میں تہاڈے تک پہنچاونی. ملک پاکستان نہیں پوری دنیا چ ماں حسین دی کوئی میں وکھرے لنگر عطا کیتے، لیکن میں ممبر تے اعلان کر رہا مومن ہووے مستحق حقدار ہووے او جیڑی نیاز دے سی وسیم عباس اس سے نیاز تے مجلس حسین پڑ سی. نعرہ کوئی نہ مارے، نعرہ کوئی نہ مارے، گل میری سنے ایسے نعریاں کان قائم راضی ہو جاوے. مومن ہووے مستحق ہووے حقدار، لیکن اگر اس کو لگے سات آٹھ دس بندے پڑھ رہے ہیں تو ہو سکتا ہے اس دی جاتے میں کسی غریب دی مجلس جا پڑھ سا. جنہاں مولا دیتا ہے وہ سن بھی دے سن، ساڈا حق نہیں رکھ دے. زاکری دا چہرہ مجروح ہو گیا، زاکرہ نال دنیا سلام لینا چھوڑ دیتا. کیوں بہتان تو بہتان لگ دے رہے بھائی؟ کیوں آج جو وقت آ گئے ہن فقط فضائل پڑھن، اور میں اپنی مجلس فضائل مصائب دینجے پڑھتا رہا سا لیکن اس میں پانچ دس منٹ قوم نالی گل کرتا رہا سا. پیر اختر شاہ جی میں دو علماء درمیان کھلوتا، نماز شب میں ذریعے باس کو شروع کی تھی، جدا معجزہ ہویا انے نکھا ملیا مارکوس اوت لے کے ٹر گیا موسیٰ اوت اسلام آباد. پرسوں میں واپس آ رہے ہیں میدو پنڈی سائیڈ تو چکوال مجلس پڑھ کے ڈھڈیال، کل سارے راہ ہوں دی والدین رومن ہوا کہ سائیں جیندے تو دعاں کر دیں، ساڑے روح ہی تین دعاں کر سیں، لیکن میں گناہگار سانو حیاء کرنا چاہی دے نا. معلوم ہے کہ سادہ ساد مولا عباس تک ویند ہے کہ جی ساد ویند ہے تو سنویخ بھی تر رہے ہیں. وعدہ کیتا ہے سرکار بلفضل اللہ تزکیہ نفس کا آغاز اپنی ذات سے کرو گے تو دنیا خود بخود تبدیل ہو جائے گی. ہاتھ انہن دے آیا، اکھا انہن دے آیا، زبان انہن دے آیا، دل انہن دے آیا، کردار انہن دے آیا. کچھ نہیں چاہیے فقط میں بار میں امام دا پیغام پہنچاونا ہے. میں دسنا ہے کائنات نو کہ امام حسین دے ذاکر کیویں ہوندے. ہاں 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 بسم اللہ کر رہا ہوں سال اپنے کسے غم اتنا رو سوائے غم حسین دے. ہاں ہاں جتے امام حسین دا ذاکر ونج باسی اتو یا قرآن دی آواز آسی یا اذان دی آواز آسی، تیسری آواز کوئی نہ آسی. بسم اللہ کر رہا ہوں سادات بابجی فقط اسی دعا کر دیوے میں گناہ گار دیا. اور اگلا وعدہ بھی شیعہ قوم ہو سکے تا جوانوں اے میرا کلپ ہو سکے دنیا، آئی تک میں کسے نہیں آکیا میری کوئی تصویر بڑھاؤ اے 14 دے علم گواہ زندگی چاہے تک میں کسی نہ کہوے میرا فیس بک یا فلان کسی بھی ایپس تے میرا کوئی لنک چاڑو یہ گل نہیں. آج جا کر رہے ہیں
میرا پوری شیعہ قوم دے نال وعدہ ہے، جیڑا بھی میں شیعہ قوم لنگر دیسی میں اس وچوں اگر ایک مرلہ ایک انچ زمین بھی اپنے واسطے بناواں تے اللہ میرا شمار لشکر یزید اچ کرے، جو مومنہ چ لیسا میں مومنہ چ تقسیم کر کے ٹر ویسا۔ ہاں بسم اللہ، یہ میرا وعدہ صحیح بابا جی۔ میں دو گلا دعا فرما دو گلا نہیں مارنا تو چھائیاں کول معافی مانگا ہے، انہاں تے معافی دتی ساڈا تین چودہ سلام توجہ چاہنا صاحباں چھائی انہاں تے رنگ دتا نا، معافی ہو جانا اور گل ہے، لیکن میں کوئی ایسا بھی گناہ سائیں جان دین حیا نہیں آیا دنیا نو بندیاں نو، زنا نہیں اپنے یاد آندے تے دنیا دے نکاح یاد آندے، بیٹھے ہو یا کوئی نہ لی آلے بولے نو بھائی، ڈیرے دار بندے بیٹھے ہو مجلس سے، لیکن اسی اکھاں ہاتھ پیر زبان کردار، سب تو پہلے میں اپنے سارے گھراں چوں ٹیلی ویژن بند کروائے، میرے اس وقت کسے گھر ٹی وی نہیں چل رہا، کیبل نہیں چل، ذاکر حسین دے گھر چ اذان دی آواز آ رہی، تسی بھی اپنے اپنے گھر اذان دے وقت ہوئے گھر چ اذان دیو، تہاڈے گھر تے نور دی بارش ہو سی، ایک انچ اپنے واسطے نہ جو قوم میں دیسی، میں مستحقین تک 5-6-7 مجل مساجد دا کام میں ہن شروع کروا کے لالیاں چوایا، لالیاں دی مسجد چھت جو پانی آ رہا، میں کہ نمی تعمیر کر دیو، کہلے سنت بھائیاں دی مسجد نہ لئی، میں کہ یہ بھی تعمیر کر دیو اللہ دا گھر، اس تو علاوہ میں دسنا ہی نہیں چاہتا، میں اجازت ہی نہیں، لیکن میں دسنا چاہنا کہ امام حسین دے ذاکر کیویں ہوندے، مور تا کائنات اتھے جا کے ویکھ لی، اختر شاہ جی تسی گواہ، اے میرا قوم نال وعدہ ہے انشاءاللہ، جڑی گل کرے سا ممبر ہن ایک کربلا چ پیغام مولا عباس دا قبول کر دیو، سے کر دیو قبول، سے مولا عباس علیہ السلام نے اکھا کے بھیجے وسیم عباس ممبر تے اعلان کر کے آگ جنہ گھراں چ گانا چلدا ہے نا، او گھراں دی چھت تو میرا علم لا دیو، میں عباس نو کربلا وی تکلیف ہوندی ہے، بسم اللہ پاک بی بی تواڈے ترازو، لے دنیا میں تیری دنیا نوں سلام کر دیتا، کربلا کھلو کے کر دیتا سلام، ہے بھائی تیری دنیا سنبھال، اگر بڑی جاگیر ہے اتھے بڑے بڑے سلطان نہیں رہے تے اسا کی دیران، اگر موت حق ہے تو انہاں گلاں نوں ذہن جا دیوے، اگر قائم دے متھے لگنا ہے فقط فضائل پڑھن اور سنن نال گزارا نہ ہوسی، کردار پیش کرنا پوسی، لے رکھ تو پرچیاں اپنے جن پیسہ نہ پرچیاں کول رکھ تے نصیب ہوویں، میں جتنی پراپرٹی گئی بابا جی میں جتنی بنائی آئی تک میں شرم آئی ہے، امام حسین دی قبر تے جا میں شرم آئی ہے، اور میں یہ دعا کیتی ہے میرے ال لکھیا ہے، مضبوط ہو نا مضبوط تے دیکھنا نہ پوے، میں وہ بھی اعلان کر دیتا میری جیڑی پراپرٹی بن دی ساری کٹھی کرو، اس ساری فروخت کرو، جڑے جڑے مستحقین ان سادات سہمے جڑے سہمے امام بن دے وہ بھی ادا کرو، جڑا خمس زہرا دا بن دے وہ بھی ادا، مرنا علامہ ناصر نہیں رہا تے وسیم بلوچ کتے رہنا، چودھری غضنفر گوندل ٹر گئے تے میں کتے رہنا، رکنا آلہ ملک ساجد دے درجات بلندوں میں وہ ٹر گئے تے میں کتے رہنا، اساں بھی ٹوری جانا ہے، بس کوشش کر رہے ہیں انج ہو جاواں جو بولنا نہ پوے، قائم آکھے تو آ جا تو میرا شیعہ ہے، بسم اللہ میں کوئی اپنی بڑائی میں کی بڑائی پیش کرنی ہے، بڑائی پیش کرا بڑائی ال نہیں ہو جائے ساتھ تا نصیب نہیں ہوندی، خدا را مولا عباس دا پیغام میں پہنچایا ہے، جنہ گھراں چ گانا چلدا ہے نا گانا، اس مکان دی چھت تو مولا عباس دا علم لا دیوے ورنہ عذاب ہو سی تواڈے گھراں تے، شیعہ نال میں گل کر رہا جنہ گھراں تے علم ہے، اللہ پتر دے دے علم لیسا، عباس تیرے دو گز دے کپڑے نے ویکھ رہے، اللہ سزائے موت چ بری کر دے وے میں علم لیسا، ابل فضل عباس تیرے دو گز دے کپڑے نو ویکھ رہے، نہیں وہ کردار منگ دین افکار منگ دین،
تو علمِ عباس لا پھر تیرے گھر چو پردے دار دی بھی اچھی آواز نہ ہوئے پتہ لگے اتے علمہ لے دا پہرا لگا ہویا ایک پیغام حسین علیہ السلام دی طرف آئے بھی قبول کرو تو میں ایک جمعہ ایو میری مجلس آئی جیڑی میں پڑھ کے جا رہا ہوں حسین علیہ السلام پہ فرمیندے آئے بھائی جی نکاراں وچ گانے چل دیں تے لوگ بہ کے واہ حیات تے بغیر پردے تے جس کار وچ بیبیاں باندھیاں نا اس کار دے شیشے تو لبیک یا حسین لا دیو مولا حسین نو تکلیف ہو رہی ہے حسین نہیں بن تے بھائی پھر کردار پیش کر اجے تے 313 پورے نہیں پے ہوندے تیرا پتر گھر تلاش کیوں نہ کرتے بارہویں امام نو فقط اشتہار تے زیر سرپرستی قائم آل محمد لکھاون نال گزارا نہ ہو سی تیرا پتر گھر لیٹ ہو جاوے ساری رات تیریاں دھیاں بہنا فون کر دیئے ویر کتھے ویر کتھے کدی پوچھی آئی جو قائم کتھے رات ودا رونا ہو سی بسم اللہ اللہ انعام والا صدقہ بارہویں امام دے ظہور ہی تاجیل فرماوے پہلے لاہور آن سائی میں لالیاں گیا بھائی شوکت بختر شاہ جی بھو جی پیر مادی شاہ جی میں اپنا جڑا جا کے ڈیرا بنایا نا جا کے مولا جو میں عطا مولا تو پوچھ کے تھوڑے قبرستان دے نال جا کے بنا ایک مسجد صاحب الزمان بنائی ہے اس محلے وچ مسجد کوئی نہ سڈے لالیاں دے محلے چ اذان نہیں ہوندی میں کہ ایتھے میں کہسا اشھد ان علی ولی اللہ امام حسین خدا را پہچانو یار صاحبان منبر بھی اور بانیان بھی اور عزاداران مظلوم کربلا بھی تلاش کرو بارواں کتنے رات میں دھروں دے او میں پیڑے دے بردے ہی بھرانگی کدی پڑھتے صحیح زیارت نہ یا اسی پانی روئیے تو 5 منٹ تو زیادہ کوئی نہیں رو ماتم کریے تو 2 ہتھاں تو تیتری ہاتھ کوئی نہیں مرے دا چپ ہوندی ہے بارہویں میں تو نہیں پردے چاہتا میرا سلام اس غریب تے جڑا گھوڑے تو منہ دے بھار نہ مرحبا مرحبا بسم اللہ کراں میں بسم اللہ کراں او میں دارین قربان کر اللہم عجل ولی کل فرار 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 میرا مولا اس بخدی وجہ ہے جڑی آج میں پہنچا کے جا رہے ہیں میں کربلا دا وضو میں بارگاہ قائم تک لے کے ویسا ہوں انشاءاللہ بس اتنا خیال رکھے آئے اتنا خیال رکھے آئے جڑی آن دی نشام اچھوں تو ایک دے مجلس تے جاویں تے دوے دے تھک پونے کدی اس دا سفر بھی سو جڑی روز شام وچ ٹر دیے تیرے ویڑے چا کے بعد مرحبا بسم اللہ کراں میں بسم اللہ کراں زیارت آل یاسین کثرت نال پڑھو جوانو زیارت آل مفاتیح الجنان گھر سنبھال کے نہ رکھو کھولو تہاڈے گھر چ علی علی دی صدا آوے خدا را اس مجلس دا اجری او منگدان تہاڈے گھر چاہے تو بعد گانا نہ چلے اگر حسین دا ماتمی ہے تو کوئی عمل ایسا نہ ہوے اولاد نہیں مندی تو کٹ دے گھروں تیری نافرمانی کرے تو جائیداد جو کٹ دے نہ قائم دی کرے تو گھر چوں بھی نہیں کٹ سکتا تو نہ دیو ناشتہ جڑے نماز نہ پڑھے اور پھر نماز علی ولی اللہ علی ایویں تے نہیں مولا رات بدے روندے میں دعا منگدا شام ہو گئی ہے ایک وین میں کردا پیغام میں پہنچا لے تیرے سب اللہ تہاڈی عبادت قبول کرے تے پتراں دے بخت ویکھو تے عزاداریاں نال رضائے قائم دے ام دے قائم تک چل دیاں رویں ہن کردار پیش کرنا نے سارے ڈٹ جاؤ بھڑ جاؤ اپنے آپ نوں دنیا یار چھوڑ دیو
ਸਾਡੇ ਤੋਂ ਵੱਡੀ ਦੁਨੀਆ ਕਿਸ ਕੋਲ ਆਈ? ਕਾਇਨਾਤ ਜਿੱਥੇ ਜਾ ਅਬੂ ਹੁਸੈਨ ਦਾ ਜ਼ਾਕਰ ਸਮਝ ਕੇ ਦੁਨੀਆ ਇੱਜ਼ਤ ਵੀ ਕਰਦੀ ਹੈ, ਕੰਡ ਕਰ ਦਿੱਤੀ ਹੈ, ਸਾਈ ਨਹੀਂ ਚਾਹੀਦੀ ਦੁਨੀਆ। ਕਾਇਮ ਮੌਲਾ ਦੀ ਰਜ਼ਾ ਬਾਹਰ ਮੈਨੂੰ ਲੱਭਦਾ ਕਿਸੇ ਜਾਤ ਰੱਤ ਰੋਂਦਾ ਬੈਠਾ, ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਕਿੱਥੇ ਰੱਤ ਵਧਾ ਰੋਂਦਾ, ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਕਿੱਥੇ ਰੱਤ ਵਧਾ ਰੋਂਦੇ ਮੇਰੇ ਕੋਲ। ਲਓ ਜੀ, ਪਹਿਲਾ ਔਰ ਆਖਰੀ ਵੇਣ ਮੈਂ ਪੈਗਾਮ ਪਹੁੰਚਾ ਲਿਆ। ਮੈਂ ਖੁਦ ਇਨਸ਼ਾਅੱਲਾ ਮੇਰੀ ਮਰਜ਼ੀ ਹੈ ਸਫ਼ਰ ਮੈਂ ਜਲਦੀ ਅਗਲਾ ਕਰ ਲਵਾਂ। ਰੋਂਦਾ ਉਹ ਨਹੀਂ ਜਿਹਦਾ ਕਈ ਨੁਕਸਾਨ ਹੋਵੇ। ਬਾਬਾ ਜੀ ਹੁਣ ਗਵਾਹੀ ਦਿਵੇ ਜੀ ਕਿ ਜਿਤਨੇ ਜ਼ਾਇਰੀਨ ਬੈਠੇ ਹੋ, ਅਸੀਂ ਲਾਹੌਰ ਚੋਂ ਨਿਕਲਿਆ, ਅਸੀਂ ਗਏ ਹਾਂ ਨਜਫ, ਨਜਫ ਵਿੱਚ ਕਬਰਾਂ, ਰੋਂਦੇ ਗਏ ਹਾਂ ਫਿਰ ਕਰਬਲਾ, ਕਬਰਾਂ ਹੀ ਕਬਰਾਂ, ਬਿਨ ਕਫਨ ਦੇ ਲਾਸ਼ਾਂ, ਇੱਕ ਕਬਰ 70-70 ਸ਼ਹੀਦ। ਹਾਏ ਕਿਉਂ ਨੇ ਨਿਕਲੀ ਅਜ਼ਾਦਾਰ ਦੀ, ਵਤ ਅਸੀਂ ਟੁਰ ਮਰਹਬਾ, ਵਤ ਟੁਰ ਗਏ ਕੂਫਾ, ਕਿਦਾਂ ਮੁਸਲਿਮ ਦੀ ਸਰ ਬੁਰੀ ਦਾ ਲਾਸ਼। ਫਿਰ ਸਫ਼ਰ ਕਰਦੇ ਕਰਦੇ ਕੌਮ ਕਿਦਾਂ ਮੂਸਾ ਕਾਜ਼ਿਮ ਦੀਆਂ ਧੀਆਂ ਰੁਲ ਕੇ ਮਰ ਗਈਆਂ, ਹੁਣ ਹੱਥ ਮਾਰ ਸੀਨੇ ਤੇ, ਕਿਦਾਂ ਮੂਸਾ ਕਾਜ਼ਿਮ ਦੇ ਪੁੱਤਰ ਮਰ ਗਏ। ਰੋਂਦੇ ਰੋਂਦੇ ਲਾਹੌਰ ਆ ਕੇ ਲੱਥਿਆ, ਮੈਂ ਅਲਮ ਦੀ ਕਸਮ ਨੇ ਮੈਨੂੰ ਪਤਾ ਹੀ ਨਹੀਂ ਲੱਗਾ ਮੁਸਲਮਾਨਾਂ ਅਲੀ ਦੇ ਪੁੱਤਰਾਂ ਨੂੰ ਢੇਰ ਮਾਰੀ ਆਈ ਅਲੀ ਦੀ ਧੀਆਂ ਨੂੰ। ਮਰਹਬਾ ਮਰਹਬਾ ਜਿਹੜੀਆਂ ਰੋ ਰੋ ਕੇ ਆਦੀਆਂ ਨਾਨਾ, ਧੀਆਂ ਜੰਗਲਾਂ ਚ ਰੁਲ ਗਈਆਂ। ਮਰਹਬਾ ਮਰਹਬਾ, ਬਿਸਮਿਲ੍ਲਾ ਬਿਸਮਿਲ੍ਲਾ ਬਿਸ, ਨੌਕਰ ਬਾਬਾ ਮੈਂ ਨੌਕਰ ਹਾਂ, ਲੱਖ ਵਾਰੀ ਆਖਾਂ ਚੱਲ ਆਪਣੇ ਕਿਸੇ ਕੰਮ ਮੈਂ ਜਾ, ਬਿਸਮਿਲ੍ਲਾ ਬਾਬਾ ਨੌਕਰ ਹਾਂ ਜੀ, ਨੌਕਰ ਹਾਂ। ਕਿਹੜਾ ਜੁਰਮ ਆਜ਼ਾਦਾਰੋ, ਇਤਨਾ ਮਾਰੀਆ ਨੇ ਉਹ ਮੇਰੇ ਸਾਹ ਮੁੱਕ ਜਾਵੇ ਨਾ, ਮੈਂ ਲੀ ਦੀਆਂ ਧੀਆਂ ਦੇ ਦੁੱਖ ਨੱਪਣਾ ਬਾਜ਼ਾਰ ਚ। ਬਾਬਾ ਜੀ ਬਾਜ਼ਾਰ ਚ ਇਤਨਾ ਮਾਰੀਆ ਨੇ, ਜਿਹੜੀ ਸਾਰੀਆਂ ਤੂੰ ਔਖੀ ਆਈ ਨਾ, ਸਭ ਤੂੰ ਔਖੀ ਆਈ ਜਿਹੜੀ, ਉਹ ਅਸਗਰ ਦੀ ਭੈਣ ਆਈ। ਬਿਸਮਿਲ੍ਲਾ, ਇਹ ਆਈ ਤੇਰੀ ਬਾਰਵੇਂ ਇਮਾਮ ਦੀ ਬਾਰਗਾਹ ਚ ਆਈ। ਮੈਂ ਫਿਰ ਆਖ ਦਿੰਦਾ, ਮੈਨੂੰ ਪੜ੍ਹਨ ਦਿਓ, ਲੱਖ ਵਾਰੀ ਜੀ ਨੌਕਰ, ਹੌਸਲਾ ਹੌਸਲਾ, ਅੱਲਾ ਮਰਹੂਮੀਨ ਦੇ ਦਰਜਾਤ ਬੁਲੰਦ। ਜਿਹੜੀ ਸਾਰੀਆਂ ਤੂੰ ਔਖੀ ਆਈ ਨਾ, ਉਹ ਬਿੰਤੁਲ ਹੁਸੈਨ ਸਲਾਮੁੱਲਾ ਅਲੈਹਾ, ਬੀਬੀ ਦੇ ਇੰਜ ਗੱਲ ਚ ਰਸੀਆਂ ਨੇ, ਮੈਂ ਦਰੇਨ ਕੁਰਬਾਨ ਕਰਾਂ। ਅੱਗੋਂ ਇਹ ਸੱਜਾ ਕੰਨ ਜ਼ਖਮੀ ਆ ਮੇਰੀ ਸੈਨ ਦਾ, ਇਹ ਇਸ ਕੰਨ ਦਾ ਦੁਰ ਲੱਥਾ ਹੋਇਆ, ਬੜਾ ਔਖਾ ਲੱਥਾ ਹੋਇਆ, ਮਰ ਜਾਵਾਂ ਜੁਮਲਾ ਨਾ ਪੜਾ। ਅੱਗੋਂ ਜਿਹੜੇ ਹੱਥਾਂ ਨੂੰ ਇੰਜ ਰੱਸੀ ਦੇ ਨਾਲ ਸਿਮਰ ਬੱਧਿਆ, ਧੀਆਂ ਵਾਲਾ ਬੰਦਾ ਹੋ ਸਕਦਾ ਹੈ ਬੇਵਸ ਮਾਤਮ ਕਰੇ, ਅੱਧ ਰਾਤ ਲੈ ਨਾ ਸ਼ਾਮ ਦੇ ਜ਼ਿੰਦਾਨ ਚ ਮਾਂ ਦਾ ਮੋਢਾ ਲਾ ਕੇ ਪਿਆ ਦੀ, ਅੰਮਾ ਮਿਲ ਲੈ ਮੈਂ ਮਰਨ ਵਾਲੀ ਆ। ਮਰਹਬਾ ਰੋ ਰੋ ਕੇ ਪਈ ਆਦੀ, ਅੰਮਾ ਮੈਨੂੰ ਬਾਬਾ ਗਰੀਬ ਮਿਲਣਾ ਹੈ, ਅੰਮਾ ਮੈਨੂੰ ਬਾਬਾ ਦਾ ਸਕੀਨਾ, ਮੈਂ ਤੈਨੂੰ ਆਪਣੇ ਵਤਨ ਤੇ ਲੈ ਜਾਵਾਂ। ਮੈਂ ਬਿਸਮਿਲ੍ਲਾ ਕਰਾਂ, ਬਿਸਮਿਲ੍ਲਾ ਕਰਾਂ, ਜਵਾਨੀਆਂ ਨਸੀਬ ਹੋਣੇ ਸੇ ਬਾਰਵੇਂ ਇਮਾਮ, ਕੋਈ ਮੋਮਿਨ ਸਾਹਿਬ ਵਿਲਾਇਤ ਅਲੀਯੁਨ ਵਲੀਯੁਲਲਾਹ ਅਲ ਨਮਾਜ਼ ਕਜ਼ਾ ਨਾ ਕਰੇ, ਕਾਇਮ ਨੂੰ ਤਲਾਸ਼ ਤਾਂ ਕਰ, ਸੀੜੀ ਆਈ ਨਮਾਜ਼ ਪਹੁੰਚ ਵੈਸੇ ਮਿਲ ਵੈਸੇ, ਕੌਣ ਆਦਾ ਕਾਇਮ ਨਹੀਂ ਮਿਲਦੇ, ਮਿਲਦੇ ਤੂੰ ਪੁਕਾਰ ਤਾਂ ਸਹੀ। ਬੀਬੀ ਆਲੀਆ ਚਾਹੇ ਹਾਂ ਅੱਲਾਹ ਕੇ ਪੈਦਨ ਮਾਸੂਮਾ, ਤੂੰ ਰੋਨੀ ਨਾ, ਹਰ ਬੀਬੀ ਨੇ ਆਪਣਾ ਦਰਦ ਯਾਦ ਆਣ, ਹਿਕ ਵਹਿਣ ਦੀ ਇਜਾਜ਼ਤ ਮੰਗਦਾ ਤਾਂ ਕਿ ਹਰ ਬੰਦਾ ਫਜ਼ੀਲਤ ਦੇ ਵਕਤ ਅੱਲਾਹ ਦੇ ਹਾਜ਼ਰ ਹੋਵੇ। ਰੋ ਕੇ ਕਿੱਥੇ ਬਾਬਾ, ਅੰਮਾ ਧੀ ਮਰਦੀ ਪਈ ਹੋਵੇ ਤੇ ਅੰਮਾ ਕੁਝ ਮੰਗੇ, ਕੁਝ ਮੰਗੇ ਤਾਂ ਪੇਕੇ ਦੇਂਦੇ ਨੇ, ਔਰ ਅਗਰ ਮੁਮਿਨੀਨ ਤੁਹਾਡੀ ਗੱਲਾਂ ਚ ਅਸਰ ਨਾ ਨਜ਼ਰ ਆਇਆ, ਹੋ ਸਕਦਾ ਮੈਂ ਗਲੀਆਂ ਵਿੱਚ ਟੁਰ ਟੁਰ ਕੇ ਇੱਕ ਇੱਕ ਦਰਵਾਜ਼ਾ ਖਟਖਟਾ ਕੇ ਆਖਾਂ ਪਹਿਚਾਣੋ ਬਾਰਵੇਂ ਇਮਾਮ ਨੂੰ। ਕੋਈ ਨਾ ਸਮਝੇ ਕਿ ਫਕਤ ਜ਼ਰੀਆ ਮੇਰੇ ਕੋਲ ਮਿੰਬਰ ਹੈ, ਨਹੀਂ ਮੈਂ ਪੈਦਲ ਟੁਰ ਪੋਸਾ, ਇੱਕ ਇੱਕ ਦਰਵਾਜ਼ੇ ਤੇ ਆਸਾ ਦਸਤਕ ਦੇ ਸਾਂ, ਹੁਸੈਨ ਦਾ ਜ਼ਾਕਿਰ ਹਾਂ ਤੇ ਪਿਆਦਾਂ ਤਲਾਸ਼ ਕਰੋ ਜਿਹੜਾ ਜੰਗਲਾਂ ਚ ਰਤ ਵਦਰ ਹੁੰਦੇ। ਬਿਸਮਿਲ੍ਲਾ ਬਿਸਮਿਲ੍ਲਾ, ਅੰਮਾ ਧੀ ਕੁਝ ਮੰਗੇ ਤਾਂ ਪੇਕੇ ਦੇਂਦੇ ਨੇ ਵੀ? ਫਰਮਾਇਆ ਹਾਂ ਜ਼ਰੂਰ ਦੇਂਦੇ ਨੇ। ਅੰਮਾ ਮੈਂ ਕੁਝ ਮੰਗਾ, ਅੰਮਾ ਮਿਲ ਸੀ ਵੀ? ਫਰਮਾਇਆ ਬਿਸਮਿਲ੍ਲਾ ਮਾਸੂਮਾ, ਤੂੰ ਮੰਗ ਮੈਂ ਦੇਵਾਂ, ਭਾਵੇਂ ਰੁਲ ਗਈਆਂ। ਹਾਂ ਤਾਲੀ ਦੀ ਧੀ ਦਾ ਔਲਾਦ ਵਾਲਾ ਬੰਦਾ, ਧੀ ਅੱਲਾ ਨਾ ਕਰੇ ਛੋਟੀ ਜ਼ਖਮੀ ਹੋ ਜਾਵੇ ਨਾ, ਛੋਟੀ ਧੀ ਜ਼ਖਮੀ ਹੋ ਜਾਵੇ, ਹੋਸਪਿਟਲ ਚੀਖ ਚ ਮਾਰੇ ਬਾਬਾ ਮੈਂ ਮਰ ਗਈ ਆ, ਤਾਂ ਪਿਉ ਘਰ ਵਾਲੀ ਨੇ ਕਿਹਾ ਸੀ ਤੂੰ ਸੰਭਾਲ, ਇਹ ਰੋਂਦੀ ਏ ਮੇਰਾ ਹਾਂ ਲਾਹਦਾ। ਆਪਣੀ ਧੀ ਤੇ ਹਾਏ ਨਿਕਲੇ, ਮਜ਼ਲੂਮ ਦੀ ਧੀ ਤੇ ਹਾਏ ਨਾ ਨਿਕਲੇ, ਅਜ਼ਾਦਾਰੋ ਨਿੱਕੇ ਨਿੱਕੇ ਹੱਥ ਬਨ ਕੇ ਪਈ ਆਦੀ, ਅੰਮਾ ਮਰਨ ਤੋਂ ਪਹਿਲੇ ਇੱਕ ਵਾਰੀ ਬਾਬਾ ਮਿਲਾ।
پر ہبارو کیا دی اما میں بابے نو دسنا ہے تیرے قاتل میں بڑا ماریا ہے. مرحبا مرحبا بسم اللہ بسم اللہ سلالی دیا دھیا راضی ہونے میں میں بسم اللہ کراں لکھ وری آکھاں روندا او نے جندا کئی نقصان ہوے مظلوم کربلا دا سر. لو جی پہلا وین کری بادشاہ دا سر یزید علیلان اند محل دے کونے چھئی دی حقل ماری بابا مظلوم کربلا دے سر نے پرواز شروع کی دی بلا رہی ہے بابا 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 کوئی بے اولاد ہے تو جھولی پھیلا لوے بابا بابا حسین دا سر محل دی چھت نہ لگے چھت دی چو باہر نکلے تے زندان المو کر کے دے جیو میری دسی سکینا جیو میری پتھرہ نہ سرحانہ بنا کے سمہ ڈالی سکینا. بارواں آقا راضی ہو بھی بارواں امام راضی ہو بھی میری دعا آئی جیو میری اللہ راسر سکینا جی میں نوکر لکھ میری آقا سر پہنچیا زندہ ہوندے دروازے تے میری زبان نو طاقت نہیں جو میں دسا کیویں پہنچیا اوکھا سوکھا پہنچیا سید ساجدین نے کڑیاں لے ہتھاں تے میں انہاں ہتھاں دے زخماں تے دارین قربان کراں بابے دا سر چایا فرمائے باقر لال ذرا دادے دے منہ تو رومال ہٹا میں ویکھا تے سہی جڑا جبرائیل دے پرت سمدا ہا اودی شام وچ کیویں پے نبدیے خیال آلو شالا بار میں امام دی زیارت نصیب ہونے جی میں رومال ہٹیا ہے نا پورے سرے زربہ زلفاں ترٹ گئی بندے انگے پتا حسین دوال کتنا قیمتی ہے ایک سما نامی خادمائی شاعرائی مولا علی کو لائی من شاعری سکھا فرمائے جا میری دھی عالیہ کل ٹر جا او تین شاعری سکھے سی بی بی عالیہ کو لائی کنیز جیچ رہ گئی اٹھاوی رجب جدہ امام حسین گھوڑے دی زین تے پہ بڑھ دے ہن سمان نے شیر پڑھیا ہے مدینے دے بازار کھلو کیا دی مدینے آلیو اے حسین گھوڑے تے سوار نہیں ہو رہا توحید گھوڑے تے سوار بھلاوی یار بھلاوی اللہ تینو ماتا میں معرفت عطا کرے. امام حسین علیہ السلام نے امام حسین علیہ السلام نے اپنے سر تاریخ علماء نے لکھیا امام حسین علیہ السلام نے اپنے سر تو امامہ ہٹایا اپنے سر وچوں ایک وال مبارک اکھاڑے فرمائے سما حسین تے نست وڈا اس دا کوئی اجر نہیں دے سکدا حق تے بن دے اس جملے تو بعد مر جاویے حسین دی قیمت معلوم کر جو کہ سما اشارہ کیتا میں پھر شیر پڑھا اس ارادہ کیتا ہے زینب عالیہ محملے تڑپیے بی بی ماتم کر کے پیا دی سما شیر نہ پڑی اگر ہن حسین وال پٹیا تا زینب مر ویسے او جن دا وال برداشت نہیں کریں دی او شام تائی رون دی مرحبا نال المومن تیری حیت گواہ ہو جاوے مرحبا مرحبا او شام تائی آتی گئی اللہ جانے کسے کفن پوایا یا کوئی نہ مرحبا مرحبا بسم اللہ کران شاہ علی دیا دیا راضی انہیں جی جی میں نوکرہ لکھ ویری مکی جی مجلس کہ گڑیاں لے ہفتہ تے بابے دا سارے بابا بابا کا کھول شام دا قیدی مہاری بچڑا ملنا یہی تو اڈی ہائے نکلیے معصومہ دی نگاہ پئیے امام تھوڑی جی کروٹ بدلیے بادشاہ فرمائے بابا اکھا کھول سیادہ دے میں تو دیکھ شام دا قیدی سجادہ سبحان اللہ کیسے منگ کیوں ہے کام دی بارگاہ سیادہ دے بابا میں تو دیکھ بازاراں چ ٹر ٹر کمر جھک گئی سیادہ دے ہیں سجاد کے بن گئی رات رو کے آدھے ڈٹھی ماں ٹر دی بے غیر تاں وچا میری آنکھیاں رنگا صدقہ بدلائے سیادہ دے ڈٹھے نچ دے قاتلا مرحبا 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 انشاءاللہ بھیننو نصیب ہو وہ میری دعائی نے جی میں لکھ ویری اللہ بخت اقبال بلند کرے ہکو وین اپنیاں پردے دار ماما بھینہ دھیاں دے ونڈے دا جی میں بھین دی نظر پئی آدھی اممہ میں کچھ چھوڑ میرے بھیرا دی رات ود پئی بابی آلے پاس سے ٹوریے امام ان کر کے کنڈ کر کے آدھن سکینہ زنجیر حلا کیا دیا داس ویر میری ملاقات کون آیا ہے کسی تا جملہ سمجھے ہو سی ملاقات کہہ دیا دی ہوں دیئے نا بسم اللہ
سیدہ دے وعدہ کر جو سبر کرے زیادی ہو جے سبر کرے ساشی اما شیطائی میرے سبرات رو سین سیدہ دے وعد مٹی تے بے جا ایک واری نکی جائی جھولی بنا اگر رو ورنا آوی تا ایک منٹ واسطے سوچ اللہ نہ کرے تیری دھی دی جھولی ہے تیرا کٹی ہویا سارا ویا راج رونی الگازی دیا بھینا جڈا بابے دا سار جھولی وچایا ہاں نہ لا کے پیا دیے دھی رول گئی وچ سفرا دے سمت دا پا بسم اللہ او نگینا رو کے آ دیے سب چوٹی کہہ دینا ہایو آ دینا او میرا بھول گیا نا دیا لماتن کرے رو کے آ دیے مینو مٹیاں تے مرحبا مرحبا حوصلہ حوصلہ میرا ویر بھائی دے حوصلہ جدا گریا بلند ہوئے تا امام زمانہ دا نام بلند کرو مولا جلدی ظہور فرما تیرے دکھ نہ ٹلن تا میں سائن دا ذاکر کیوں ہاں عزادار و منظر بنیا پیو دے منہ تے منہ رکھیا پہلا وین کیتا ضرور سنیا ہے رو کے پیا دیے بابا بابا جس دن ماریا اس پورے راہ سجاد رہے رو کیا دی ایک جاتے اتنا ماریا ہے سجاد سار ہو گیا ہے رو رو کیا دی رہی آج غازی ہوئے ہاں سبحان اللہ بسم اللہ جی میں لکھ میری موک گئی میری مجلس عزادارو آخری وین پیو دے موں تے موں رکھ کے کیتا میری مخدوماں دا روح پرواز ہویا شمر رو انتظار آئی خدا دی ہزار وار لعنت ہوے شمر علی لانتے حقل مار کے دے سجا تیری بھین چپ کر گئی ہے بابے دا سر مل جا دے او میرے واسطے چویا میں ساں مکا لیا ایک قدم چیندے مٹی تے جھڑ پوندے جڑے ویلے بھین دی جھولی چ بابے دا سر چایا ممبر دی قسم اے سر کلا نہیں آیا لاش نال آئی ہولے ہولے رو کے آ دیے میں نال پئی وہندی روندی دی آئیے تی آ دیا یہ رخ سار گوا ہن دھی تیری دے جڑے شامی آگلا مکم آئے پہلے دور لالے وال چادر لٹیا پیچھے خیمے نے جلائے رو کے آ دیا ساڈے کول محمل اللہ باریان دی محنت قبول فرما ساڈے ذکر قائم مولا دی بارگاہ چ قائم مولا دی خوشنودی دا باعث ٹھہرا ان روندے مومنوں نو اپنے بارویں وارث دی زیارت نصیب فرما میرے مولا جتنی دعائیں قبول فرما بار میں مولا دے ظہور ای تاجیل فرما انہاں عزت سمیت خیر و عافیت نال گھر اپنی منزل تے پہنچا بار میں مولا دے ظہور ای تاجیل فرما اب زمانے نے بہت شور مچا رکھا ہے کفر و الہاد کو امام بنا رکھا ہے دیگر توحید بچانی ہے تجھے بھیج اسے جسے پردے میں چھپا رکھا